اب ایک میں ہی نکیل پر قربان زمانہ ہے جی ایک میں ہی نکیل پر قربان زمانہ قربان زمانہ یگانا ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے صبح بس اس کی روایت میں توبہ تو بہانہ ہے بس اس کی روایت میں کل پل سے خمید اس نے کل پل سے خمید اس نے خود پار لگانا گئے زارا کا وہ بابا کا زارا کا وہ بابا حسنین کا نام